وإن كتاب التنقيح सातवीं लकीर जी बिल्कुल शुरू से मिला जी। ये किताब तनकीह जो है इन्ना का इसम है, क्या है? इन्ना का इसम है, समझे जी। ये किताब जिसका नाम क्या है? तनकीह, जिसकी मैं शरह लिख रहा हूँ, समझे जी। किताबुन तो जो है जी शामिलुन, ये इसकी खबर है, क्या है? ये इसकी खबर है, आई बात समझ में जी। ये किताब तनकी माशर ही अतवजी, ये ऐसी किताब है जो शामिल है, जाम है, जो शामिल है और जाम है, जाम है। ये किताब की क्या कर रहा है? तारीफ करने का कर रहा है। किसकी तारीफ करने के बाद? मातिन की तारीफ करने, समझे ना, पहले मुसन्निफ की तारीफ की, अब मुसन्नफ की तारीफ कर रहा है। तवज्जो है, ऐसी किताब है जो शामिल है, जामे है, जमा करने वाली है, शामिल होने वाली है। ले खुलासते कुल्ले मबसूतिन, ले खुलासते कुल्ले मबसूतिन, हर लंबी किताब के खुलासे को, हर लंबी किताब के खुलासे को। तर्जुमा समझा जी। हर बड़ी किताब का खुलासा इस किताब के अंदर क्या है? तनकीह तौज़ीह में मौजूद है, समझे जी। वो जो इस फन की बड़ी बड़ी किताबें हैं उसूल फिकह की, उनका खुलासा तनकीह मा तौज़ीह में क्या है? मौजूद है, मौजूद है। तो ये क्या हो गई? किताब की तारीफ जी। आगे लफ्ज क्या है सैफुल्ला? वाफिन, वाफिन, बस वाफिन। तवज्जो है कि नहीं है जी। पूरी होने वाली है, क्या? पूरी होने वाली है या पूरी करने वाली है, समझे ना। लिल मकासिद, क्या? लिल मकासिद, मकासिद के लिए, यानी जो मकासिद होते हैं किसी किताब के, उन मकासिद के लिए ये क्या ही क्या है? है, पूरी होने वाली किताब है, ये उन मकासिद को हल करने वाली, हल करने वाली। तवज्जो है जी। माना जैसे मैंने किया वो आपने समझा जी उस्ताद। तो वाफिन का मुताल्लिक हमने क्या निकाला? लिल मकासिद को निकाला। और मबसूत पे हमने जुमला पिछला क्या कर दिया? रोक दिया जो है कि नहीं है जी। आगे चलो, वनिसाबुन कामिल, वनिसाबुन कामिल, इसका आतफ किताबुन पर है, तो जो है कि नहीं है, इसलिए हमने इसको क्या पढ़ा? मरफू, मरफू पढ़ा। वनिसाबुन कामिल, पहला जुमला क्या हुआ? किताबुन शामिलुन लिखुलासते कुल्ले मबसूतिन, सही है जी। दूसरा हुआ वाफिन लिल मकासिदे जी। तीसरा हुआ वनिसाबुन कामिलुन मिन खजानत कुल्ले मुंतखबिन, और ये किताब तनकीमात तौज़ीह एक कामिल निसाब है, एक कामिल निसाब है। मिन खजानत कुल्ले मुंतखबिन, हर मुंतखब किताब के खजाने से, हर मुंतखब किताब के खजाने से, के इस फन की जितनी भी चुनी चुनी किताबें हैं, चीदा चीदा किताबें हैं, उन किताबों में ये जो किताब तनकीमात तौज़ीह है ये एक कामिल तरीन निसाब की हैसियत रखती है। वो किताबें इस किताब के मुकाबले में अकमल और कामिल नहीं है, बल्कि इससे कम दर्जे की हैं। इस किताब का दर्जा उन सबसे क्या है? बुलंद बाला है। आगे लफ्ज़ क्या है? काफी लिल फन ने, क्या लगा दो? लिल फन ने, किफ़ायत करने वाली है ये किताब तनकीमात तौज़ीह लिल फन ने, किस चीज़ के लिए? फन उसूल के लिए, यानी उसूल फिका के फ़न के लिए ये जो किताब हमारे सामने है, ऊपर का जो हमारा मतन है, ये किफ़ायत करने वाली है, पूरी होने वाली किताब है, काफ़ी शाफ़ी होने वाली किताब है। माना समझा जी सर। अब कितने जुमले हो गए गोया के? चार। चार जुमले। पहला जुमला क्या है? किताबुन शामिलुन लिखुलास
مبسوط دوسرا کیا ہے واف للمقاصد تیسرا ونصاب کامل من خزانه کل منتخب چوتھا کاف للفن للفن سمجھے نا واف کے ساتھ ہم نے لگایا کیا للمقاصد کاف کے ساتھ لگایا کیا للفن سمجھے بعض شارحین نے وافن اور کافن کو ماقبل کے تابع بنایا ہے توجہ ہے کہ نہیں ہے کیا کہا میں نے ماقبل کے تابع بنا دیا ہے کافن اور وافن کو اور ان کے لیے مقاصد اور فن وغیرہ نہیں نکالا سمجھے اب اس لحاظ سے میں ترجمہ کرتا ہوں غور کرنا پھر گویا کہ یہ صفت بعد صفت ہو جائے گی یہ صفت بعد صفت ہو جائے گی یعنی مبسوط ایک صفت ہے تو وافن دوسری سمجھ میں آیا مسئلہ جی منتخب ایک صفت ہے تو کافن کیا ہو جائے گی اب اس لحاظ سے ترجمہ یوں ہوگا توجہ کرنا کتاب شامل یہ کتاب شامل ہے لخلاصت کل مبسوط وافن لخلاصت کل مبسوط وافن ہر پورے ہونے والے بڑے کتاب کے خلاصے کو ہر پوری ہونے والی بڑی کتاب کے خلاصے کو آیا سمجھ میں جی مشکل تو نہیں ہے نا نہیں جی ہر پوری ہونے والی مبسوط اور بڑی اور لمبی کتاب کے خلاصے کو سمجھ میں آ رہا ہے جی یہ کتاب تنقیمات توزیع شامل ہے یہ اتنی بہترین اور عمدہ کتاب ہے کہ اس فن کی جو بڑی بڑی کتابیں ہیں ایسی بڑی کتابیں جو پوری ہونے والی کتابیں ہیں توجہ ہے کہ نہیں ہے جی ان کو یہ کتاب کیا ہے جامع اور شامل جامع ونصاب کامل من کل من خزانة کل منتخب کافن منتخب کافن اور یہ کتاب تنقیمات توزیع ایک کامل نصاب ہے ایک کامل نصاب ہے من خزانة کل منتخب کافن توجہ کرنا ہر کافی ہونے والے منتخب کتاب کے خزانے سے سمجھا ہر کفایت کرنے والے کافی ہونے والے منتخب کتاب کے خزانے سے یعنی اس فن میں جو منتخب اور چنی ہوئی کتابیں ہیں ایسی منتخب کتابیں جو صرف منتخب ہی نہیں ہیں بلکہ وہ بھی کافی کتابیں ہیں کفایت کرنے والی ہیں توجہ ہے کہ نہیں ہے یہ کتاب تنقیمات توزیع یہ ان سے بھی زیادہ کیا ہے کامل ہے بنے صابن کامل سمجھے جی تو یہ کتنے جملے ہو گئے اب دو یہاں تک تو مسئلہ حل ہو گیا نا جی سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم آگے چلو بحر محیط بحر محیط یہ کتاب تنقیح مع توزیع ایک بحر بے قرار ہے ایک ایسا سمندر ہے جو گھیرنے والا ہے جمع کرنے والا ہے محیط ہے توجہ ہے جی بے مستصفیٰ کل مدید و بسیط بے مستصفیٰ کل مدید و بسیط مدید اور بسیط کا معنی لکھا ہوا ہے نظر آ رہا ہے طویل و عریض سمجھے ترجمہ یوں کریں گے ہر طویل و عریض کتاب کے خلاصے کو ہر طویل و عریض کتاب کے خلاصے کو سمجھے یہ ایسی کتاب ہے جو ایک سمندر کی حیثیت رکھتی ہے سمندر بھی وہ محیط جو بہت بڑا ہو محیط ہو گھیرنے والا ہو سمجھے نا جی بے مستصفیٰ کل مدید و بسیط ہر طویل و عریض کے خلاصے اور نچوڑ بات سمجھ میں آئی کہ نہیں سمجھے جی مستصفیٰ خلاصہ اور نچوڑ توجہ ہے کہ نہیں ہے اسباب استفعال کتنے جملے ہو گئے تین سیف اللہ سمجھا جی استاد جی آگے پڑھو چوتھا جملہ وکنزن
مغنن وكنز مغنن عما سواه من كل وجيز وسيط. بس چوتھا جملہ کتاب کی تعریف میں، سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں؟ اور یہ کتاب ایک خزانہ ہے. کون سی کتاب آشرا؟ تنقیمات توزیع دونوں متن، سمجھے نا؟ دونوں کس کے لکھے ہوئے ہیں؟ احسانہ. مصنف کا نام کیا بتایا تھا میں نے؟ ماتن کا، عبید اللہ بن مسعود. بتایا بھی تھا نا کہ عبداللہ بن مسعود صحابی کو یاد رکھو، عبید اللہ بن مسعود کر دو پھر، سمجھے نا؟ وکنزن، اور یہ کتاب ایک خزانہ ہے، مغنن جو بے پرواہ کرنے والا ہے، اما سوا ہو ان کتابوں سے جو اس کے علاوہ ہیں، من کل وجیزن ووسیطن، ہر وہ کتاب وجیزن جو مختصر ہے، ووسیطن اور درمیانی ہے، سمجھے؟ جی. وسیط وسط سے، درمیانی کتاب. فیہ کفایتن لتقویم میزان الاصول، پانچواں جملہ، جی، اس کتاب میں کفایت ہے لتقویم میزان الاصول، اصول کے ترازو کو سیدھا کرنے کے لیے. توجہ ہے؟ جی جی. میرے اس متن میں جس کی میں شرح کر رہا ہوں، جی، علامہ تفتازانی فرماتے ہیں کہ یہ ایک کافی کتاب ہے. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ کفایت کرنے والی کتاب ہے. کس چیز کے لیے؟ اصول کے ترازو کو سیدھا رکھنے کے لیے. و تہذیب اغصانہا، و تہذیب اغصانہا، اور اس کی ٹہنیوں کو سدھارنے کے لیے یا صاف کرنے کے لیے. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تقویم کا معنی سمجھا؟ سیدھا کرنا، برابر کرنا، میزان، ترازو. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اصول سے مراد اصول، عقائد. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تہذیب اغصانہا، تہذیب معنی برابر کرنا، مہذب کرنا، چھانٹنا. بات سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ اغصان جمع غصن کی، بمعنی کس چیز کے؟ ٹہنی. کتنے جملے ہو گئے؟ چار. پانچ نہیں ہو گئے؟ پانچ. وہ ہوا نہایت ان سے چھٹا جملہ ہے. جی. یہ حصے حصے میں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ یاد کرنے میں آپ کو آسانی ہو جائے. جی. وہ ہوا نہایت فی تحصیل مبان الفروع و تعدیل ارکانہا، اور یہ انتہا ہے. وہ ہوا نہایت، اور یہ کتاب کیا ہے؟ انتہا ہے. فی تحصیل مبان الفروع، فروع کے بنیادوں کے حاصل کرنے میں، فروع کے بنیادوں کے حاصل کرنے میں. مبانی، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ بمانا بنیادیں، مراد اس سے دلائل، مراد اس سے دلائل. توجہ ہے کہ نہیں؟ یہ کتاب انتہا درجے کی اعلیٰ کتاب ہے. کس چیز کے بارے میں؟ فی تحصیل مبانی الفروع، فروعی مسائل کے دلائل کے حاصل کرنے میں. جی. بات سمجھ میں آئی؟ جی. و تعدیل ارکانہا، اور ان کے ارکان کو برابر کرنے میں. یہاں تک مسئلہ سمجھ میں آیا؟ یہ چھ جملے کس چیز کی تعریف میں اس نے بیان کر رہا ہے؟ توجہ ہے؟ اب علامہ تفتازانی سے ایک سوال ہوا، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ یہ جو کتابوں کے اندر سوال جواب ہوتے ہیں، یہ کچھ ہوتے ہیں اور باقی فرضی ہوتے ہیں، یہ یاد رکھنا. ایسے نہیں کہ واقعی کوئی کڑا تھا ادھر سوال کر رہا تھا، پھر اس نے یہ بات لکھی جواب. بات سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ یہ کیا ہوتے ہیں؟ فرضی سوال ہوتے ہیں، سمجھ میں ہے نا؟ یا دفع دخل مقدر ہوتا ہے، یعنی مقدر سوال کا جواب ہوتا ہے، سمجھے؟ امام تفتازانی سے ہم نے پوچھا کہ حضرت اتنی اچھی کتاب ہے جس کی تعریف کرتے ہوئے آپ تھکتے نہیں ہیں، تو یہی ٹھیک تھی، پھر آپ نے شرح لکھنے کی تکلیف کیوں کی؟ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ پھر آپ نے شرح لکھنے کی تکلیف کیوں کی؟ تو آگے اس کا جواب دیا.
आगे उसका क्या दिया? जवाब दिया, कहा आसान नहीं थी, तुम्हें समझ में भी नहीं आती अगर मैं तशरी नहीं करता, अगर मैं तशरी नहीं करता तो तुम्हें समझ में नहीं आती। मसला समझते हो कि नहीं समझते हो? मैंने शरा करके तुम्हें समझा दिया जी। आसान कर दी तुम्हारे लिए जी। शरा भी अजीब की है, समझ में आ रहा है जी। शरा कम है जरा ज्यादा है, क्या जरा ज्यादा है जरा ज्यादा। आप देखेंगे कहेंगे यहाँ मातिन ने ये गलती की है ये किया, लगा रहेगा उसके पीछे बेचारे के, वो तो जा चुका था जी। समझ में आया ना। फिर शारहीन आएंगे इमाम तख्ताज़ानी के ऊपर, खूब बरसेंगे, गुस्सा ठंडा करेंगे कि आपके एतराज़ात क्या हैं, अक्सर व बेशतर क्या हैं, तो जो है कि नहीं है जी। तो इनकी वफ़ात भी मुनाजरे में हुई थी ना, आपने वाक़या सुना होगा मशहूर, अल्लामा मीर सैयद सनत जो थे वो अपना नवमीर वाला, समझ में आया ना, वो इसके हक़ में फ़ैसला नहीं हुआ, हालांकि इनके दलाइल कोई कम नहीं थे, लेकिन वो जो फ़ैसला करने वाला था मोतज़िली था, तो वो हकम अल्लामा सैयद शरीफ जुर्जानी रहमतुल्लाह अलैह का कुछ लगता था, समझे ना, तो उसने तरफदारी कर ली, उससे इमाम तख्ताज़ानी बीमार हो गए, परेशान हो गए, फोत हो गए, तवज्जो है कि नहीं है। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम। और वो मुनाजरा भी जो है वो उलाइका अला हुदन मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून पे हुआ था, समझे ना, इंशाल्लाह जलालैन में बता दूंगा जब पहुंचेंगे ना। और दूसरा इस बात पे मुनाजरा हुआ था, बाज़ ने कहा है कि गुस्सा इंतकाम का सबब है या इंतकाम गुस्से का सबब है, समझे ना जी। तो इन मसाइल में इख्तिलाफ हो गया था, दोनों बादशाह के दरबार में थे। चलें, तो अल्लामा तख्ताज़ानी रहमतुल्लाह अलैह से क्या सवाल हुआ कि हज़रत फिर आपको लिखने की क्या ज़रूरत पड़ी, इतनी अच्छी किताब थी, जब इतनी अच्छी किताब मौजूद है हमारे सामने, फिर आपकी शरह में हम क्यों वक्त ज़ाया करें। कहा कि वो आपको समझ नहीं आती, बड़ी मुश्किल किताब है जी। तवज्जो है कि नहीं है। अब देखना नीचे, नाम जी हाँ, कद सलक मिनहाजन बदीअन, यकीनन चला है मातिन अजीबो गरीब रस्ते पर, फी कश्फ असरार तहकीके, तहकीक के राजों को वाजे करने में, जाहिर करने में, वस्तवल्ला और चढ़ा है अलल अमदिल अक्सा, गायत और इंतहा को, मिन रफ़े मनार तदकीक, तदकीक के मीनारे के की बुलंदी पर, तवज्जो है कि नहीं है, मा शरीफ ज़्यादातिन उम्दा ज़्यादतियों के साथ, उम्दा इजाफ़ों के साथ, मा मस्सत हा ऐ दिल अफकारे, नहीं पहुँचे उन ज़्यादतियों और इजाफ़ों तक हाथ फ़िक्रों के, यानी फ़िक्र करने वालों के हाथ, समझे, यानी जहाँ तक दूसरे मुसन्निफ़ीन उनके ख़यालात भी नहीं गए, वो बातें इनकी किताब में क्या है, मौजूद हैं। व लतीफ़े निकातिन बेकसर नून, तवज्जो है, जमो नुक्तातिन बेज़म्मिन नून, तवज्जो है, और बड़े बारीक नुक्ते थे, मा फतक बिहा रतक आज़ानहिम, नहीं खोला उन नुक्तों के साथ बंदिश लोगों के कानों की, उलुल अबसारे अकलमंद लोगों ने, तवज्जो है कि नहीं है जी। तो इस किताब के अंदर क्या था, मातिन का अंदाज, मिनहाजन बदीयन, सलक मिनहाजन बदीयन, बड़े अजीबो गरीब अंदाज में, बड़े गरीबो अजीब रास्ते पर चला, तहकीक के राजों को चाक करने में और तहकीक के मीनारों की बुलंदी में, बहुत ही बुलंदी पर चढ़ा, और इस किताब के अंदर बड़े अजीब व गरीब इजाफे थे, उम्दा इजाफे थे, जहाँ तक लोगों की फ़िक्रों के हाथ नहीं पहुँचे थे,
یعنی فکر کرنے والوں کے ہاتھ اور عقول نہیں پہنچے تھے اور بڑے باریک باریک نقطے تھے اس متن کے اندر کہ نہیں کھولاتا ان نقطوں کو رت کا آذانہم نہیں کھولاتا ان نقطوں کو اولو الابصار عقل مند لوگوں نے رت کا آذانہم لوگوں کے کانوں کی بندش سمجھ میں آ رہا ہے جی اس وجہ سے ضرورت تھی کہ اس مشکل کتاب کو میں کیا کرتا تشریح کرتا شرح کرتا اسی آیا مسئلہ سمجھ جی یہ ایک طریقہ ہے تقریر کا وقال بعضهم وقال بعضهم کہ جب ما قبل میں علامہ طفتازانی رحمت اللہ علیہ نے بڑی تعریف کر لی کس کی اپنے ماتن کی ماتن کی اور اس کے متن کی جی اور چھ جملے لگاتار لے آئے جی چھ جملے لگاتار لے آئے اور اگر دوسری تشریح لے لیں تو آٹھ جملے بن جائیں جی آٹھ جملے لگاتار لے آئے اور بڑی تعریف کر لی توجہ ہے کہ نہیں ہے جی تعریف کے بڑے پل باندھ دیے تو ہم نے کہا حضرت کچھ مبالغہ نہیں ہو گیا کیا کچھ زیادہ ہی تعریف ضرورت سے نہیں ہو گئی جی جی تھوڑا آگے بڑھ کے کہا حضرت کچھ جھوٹ کا شائبہ تو نہیں آ گیا دونوں ہاتھ باندھ کے توجہ ہے کہ نہیں ہے تو اس اعتراض کا جواب نعم سے دیا توجہ ہے کہ نہیں ہے جی یہ دوسری تقریر ہو گئی اس اعتراض کا جواب کس طرح دیا نعم سے کہ نہ نہ میں جو بات کرتا ہوں جی ہاں وہ تعریف کے قابل ہے جی وہ تعریف کے قابل ہے قد سلك منهاجا بديا توجہ ہے کہ نہیں ہے تنقید اپنی شرح سمیت یعنی توضیح سمیت اس کے اندر چلا ہے ہمارا ماتن منہاجا بدیا بڑے عجیب و غریب راستے پر چلا ہے فی کشف اسرار تحقیق تحقیق کے رازوں کو کھولنے کے اندر ظاہر کرنے کے اندر واستغل علی الامد الاقصى من رفع منار التدقیق اور تدقیق کے میناروں کی بلندی میں وہ پہنچا ہے استولا چڑھا ہے غالب ہوا ہے علی الامد الاقصى غایت اور انتہا پر یعنی آخری حد کو پہنچا ہے یعنی آخری انتہا اور حد تک پہنچا ہے معاشریف زیادات ایسے عمدہ اضافے بھی اس کتاب میں موجود ہیں ما مستھا اے دل افکار ما مستھا اے دل افکار کے ہاتھ نہیں لگائے ان اضافوں کو ہاں ضمیر زیادات کی طرف جا رہی ہے توجہ ہے کہ نہیں ہے کس چیز نے ہاتھ نہیں لگائے اے دل افکار فکروں کے ہاتھوں نے فکروں کے ہاتھوں نے یہ استعارات لا رہے ہیں سمجھ میں آ رہا ہے نا جی و لطیف نکات اور باریک نقطے ہیں ما فتق بہا رتق آذانہم ما فتق بہا رتق آذانہم نہیں کھولا ان نقطوں کو رتق نہیں کھولا ان نقطوں کے ساتھ رتق آذانہم لوگوں کے کانوں کی بندش کو کس کس نے نہیں کھولا اولو الابصار توجہ ہے کہ نہیں ہے جی بڑے بڑے علماء نے صاحب بصیرت بزرگوں نے یہ دوسری تقریر ہو گئی جی سر پھر واپس چلو نعم قد سلك نعم قد سلك سلك یسلوک سلوکن اسباب نصر ینصر سمجھ میں آ رہے جی بمانہ چلنے کے منہاج رستہ الطریق الواضح کھلا ہوا رستہ توجہ ہے کہ نہیں ہے جی بدیع عجیب و غریب ناشنا بدیع السماوات والارض بے مثال کشف توجہ ہے کہ نہیں ہے جی مصدر ہے کشف یکشف کشف یکشف یمسسک اللہ بضر فلا کاشف له امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء یکشف سمجھے نا اچھا جی بمعنی کس چیز کے ہے کشف ظاہر کرنا کھولنا اسرار جمع کس چیز کی ہے سر کی توجہ ہے کہ نہیں ہے بمعنی راز تحقیق
حقہ کا یحقق تحقیقاً، باب تفعیل کا مصدر ہے، بتا چکا ہوں محقق مدقق جی، وہ عالم محقق وہ عالم جو دعوے کو کس چیز سے ثابت کرے، دلیل سے ثابت کرے، مدقق وہ عالم جو دلیل کو دلیل سے ثابت کرے، وستولا کیا وستولا بمعنی کس چیز کے ہے، غالب آنا، غالب آنا چڑھنا، امد اور اقصا کا تقریباً ایک ہی معنی ہے، غایت و انتہا، غایت و انتہا ہم نے معنی کیا، آخری حد، آخری حد، رفع، رفع یرفع بلند، بلندی، سمجھ میں آ رہا ہے جی، اور منار منار اس کے معنی ہیں بلند ستون، پرانے زمانے کے اندر رستوں پر ستون ہوتے تھے جو رستے کی علامت ہوتی تھی جی، اور رات کے وقت ان ستونوں پر آگ جلائی جاتی تھی جی، تاکہ رات کے وقت سفر کرنے والوں سے رستہ خطا نہ ہو سکے، تدقیق، شریف، عمدہ، زیادات، زیادت ان کی جمع، اضافے، سمجھے جی، مستحا، مس یا مسو، حضنصر ینصر، بات سمجھتے ہو، اے دل افکار، یہ مستحا کے لیے فاعل واقعہ ہو رہا ہے اگر غور کرو تو، نہیں ہاتھ لگایا اس کو، اے دل افکار فکروں کے ہاتھوں نے، فاعل ہوا کہ نہیں ہوا جی، و لطیف نکات، نکات جمع نقطت ان کی، لغت کے اندر کریدنا، کیا کریدنا، کسی زمین کو ہاتھ سے یا کسی لکڑی سے کیا کرنا، کوریدنا، بات سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو، اور اصطلاح کے اندر وہ باریک نقطہ کہ جو دل کے اوپر اثر کرے، جو کیا کرے، دل پر اثر کرے، اچھا جی آگے کیا ہے، ما فتق بہا رتق، کس طرح آیت ہے قرآن کریم کی، ففتقنا ہما السماوات والارض کانتا رتقن ففتقنا ہما، دونوں بند تھے تو ہم نے ان کو کیا کر دیا، کھول دیا، تو فتق رتق وہیں سے معنی سمجھ لینا دونوں کا، ٹھیک ہے نا، فتق یفتق رتق یرتق، بات سمجھتے ہو جی، اور فتق یفتق بھی صحیح ہے، فتق یفتق بھی صحیح ہے، رتق یرتق صرف نصرہ سے، وہ ضرب نصرہ دونوں سے، فتح کا جو ہے وہ دونوں باغوں سے ہے، ضربہ سے بھی، نصرہ سے بھی، رتا کا صرف ایک باغ سے ہے، نصرہ ینصروں سے، آذانہم کان، اولو الابصار عقل مند لوگ، ما فتح کا، فتح کا فعل ہے، توجہ ہے کہ نہیں ہے، رت کا یہ مفعول ہے، رت کا آذانہم یہ کیا ہے، مفعول ہے، اور اولو الابصار یہ کیا ہے، لکھا ہوا بھی ہے ساتھ میں، نظر آ رہا ہے نا، یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی، ولہذا تارک الامتار فی الاقطار وسارک الامثال فی الامصار ونال فی الافاق حظا وافر من الاشتہار ولا اشتہار شمس فی نصف النہار، ولہذا اور اسی وجہ سے کہ یہ کتاب اتنی بلند کتاب ہے، تارک الامتار فی الاقطار مشہور ہو گئی بارشوں کی طرح دنیا کے شہروں اور ملکوں کے اندر، تارا یتیرو بمعنی اڑنا، یہاں مراد ہے کیا، مشہور ہونا، جو چیز اڑتی ہے وہ مشہور ہو جاتی ہے، وہ اڑ رہا ہے، سمجھ میں آ گیا نہیں سمجھے، اور کل امتار جمع مطر کی ہے بمعنی بارشیں، فل اقطار قطر کی جمع ہے بمعنی کنارے آسمان، مراد یہاں پر کیا ہے، بلاد، وسار کل امسال فل امسار، اور ہو گئی یہ کتاب ضرب المثل شہروں کے اندر دنیا کے اندر، ونالا اور حاصل ہوا اس کتاب کو فی الافاق کے دنیا کے کناروں میں، آسمان کے کناروں میں، آفاق سمجھے نا افق کی جمع، بمعنی کنارے آسمان، حزن وافرن پورا ایک کامل حصہ، من الاشتہار شہرت کا، ولا اشتہار شمس، اشتہارا یہ منصوب بنزل الخافض ہے، اے لا کا اشتہار شمس، لا اشتہار الشمس فی نصف النہار، ایسی شہرت نہیں ملی جس طرح کے شہرت ملتی ہے سورج کو فی نصف النہار دوپہر کے وقت میں، بل ازیادہ منہو، بلکہ اس سے بھی زیادہ مشہور ہو گئی ہے کتاب، آیا مسئلہ سمجھ میں، یہ نہیں سمجھا، کوئی مشکل بات تو نہیں رہ گئی نا، تارا کا معنی سمجھا جی، تارا یا تیرو مشہور ہو جانا، اڑ جانا،
समझे ना, अमतार जमा मतर, मतर बारिश, अख्तार जमा कतर, बिलाद अमसाल, सारा कल अमसाल का माना क्या किया, अमसार मिसर शहर, समझे, नाला बमाना हासिल, हासिल हुआ, फिल आफाके इस किताब को, फिल आफाके दुनिया के किनारों में हसन वाफर मिन इश्तिहार, शोहरत का एक पूरा हिस्सा, ऐसा हिस्सा नहीं जिस तरह के, ऐसी शोहरत नहीं जिस तरह के सूरज निसफ नहार में मशहूर होता है, बल्कि इससे भी ज्यादा मशहूर, बल्कि इससे भी ज्यादा मशहूर हुआ। आया मसला समझ में? जी सर। ऊपर जाओ वापस, किताबुन शामिल, ये ऐसी किताब है जो शामिल है हर बड़ी किताब के खुलासे को जो पूरा होने वाली हो, समझे, हर पूरा होने वाली बड़ी किताब के खुलासे को इकट्ठा माना किया, समझे ना, एक जुमला बना के सिफत बाद सिफत इनके लिहाज से, और निसाब कामिल है हर काफ़ी होने वाले मुंतखब किताब के ख़जाने से, ये बहर मुहित है हर तवील व अरीज़ किताब के खुलासे से, और ऐसा ख़जाना है जो बेपरवाह करने वाला है उन किताबों से जो इसके अलावा हैं जो मुख्तसर हैं और दरमियानी हैं। इस किताब में आयत है उसूल के तराजू के सीधा करने का और उसकी टहनियों को सुधारने का, बराबर और साफ़ और छांटने का, साफ़ करने का और छांटने का, और ये किताब इंतहा है फुरू के, फुरू की बुनियादों के हासिल करने के लिए, यानी उनके दलायल को हासिल करने में और उसके अरकान को बराबर करने के लिए। जी हाँ, तहकीक चला है मातिन मुसन्निफ़ उबैदुल्लाह बिन मसऊद मुराद है, अजीब रस्ते पर फ़ी कशफ असरार तहकीक, तहकीक के राजों को ज़ाहिर करने में, और ग़ालिब हुआ है तदकीक के मीनारों की बुलंदी में आखिरी हद पर, या चढ़ा है तदकीक के मीनारों की बुलंदी में आखिरी इंतहाई गायत पर, आखिरी हद पर उम्दा इजाफ़ों के साथ, माँ शरीफ ज़्यादातें के हाथ नहीं लगाया उन ज़्यादतों और इजाफ़ों को फ़िक्रों के हाथों ने, और लतीफ़ नुक्ते के नहीं खोला उनको, नहीं खोला अक्लमंद लोगों ने उनके ज़रिए से रत का आज़ानहम, आखिर में पढ़ो, समझे ना, लोगों के कानों की बंदिशों को, इसी वजह से हो गया बारिशों की तरह, हो गई ये किताब बारिशों की तरह शहरों में, और हो गई ज़र्बुल मिसल शहरों में, और हासिल किया इस किताब ने दुनिया के किनारों में एक बहुत बड़ा हिस्सा शोहरत का, ऐसी शोहरत नहीं जिस तरह सूरज की निसफ नहार में, बल्कि इससे भी ज़्यादा।